बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गांव से अचानक छोटा देवर मेरे पास रहने आ गया। शोहर बैरून मुल्क रहता था, इसलिए एक रोज़ मेरी तबीयत ख़राब हुई तो देवर को कमरे में सुला लिया। फिर कुछ महीनों बाद मैं उम्मीद से होगी, लेकिन शोहर को बताया तो उसने कुछ ना कहा। और बच्चा जैसे ही पैदा हुआ तो अभी कुछ ही देर पहले मेरी सास का फ़ोन बंद हुआ था। कहने लगी कि कल ही अजहर यहाँ शहर पहुँच जाएगा, इसकी नौकरी शहर में लगी है। ये सुनकर तो मैं कुछ तजब्जुब सी हो गई, क्योंकि मैं तो अकेली एक छोटे से फ्लैट में रहती थी और मेरा शोहर फरमान बैरून मुल्क में नौकरी के लिए गया था। मैं शहर में रहना नहीं चाहती थी क्योंकि मैं गांव से आई थी। फरमान की नौकरी पहले ही शहर में थी, शादी होती तो वो मुझे शहर ले आए, लेकिन फिर उसकी कंपनी वालों ने उसे बैरून मुल्क भेज दिया था। मैंने उसे बहुत कहा कि वो मुझे गांव वापस छोड़ दे, मैं अपने बेके में रह लूँगी और ससुराल भी गांव में ही है। लेकिन वो कहने लगे कि नहीं, तुम इसी फ्लैट में रहो। पिछले 3 महीने से मैं अकेली फ्लैट में ही रह रही थी। अब तो मेरे आसपास के लोग से जान पहचान हो गई थी, दिल भी लग चुका था। लेकिन देवर के आने का सुनकर मैं थोड़ा परेशान हो गई थी, क्योंकि मैं अकेली रहती थी। अगर मेरा शोहर यहाँ पर होता तो मुझे कोई फिक्र ना होती, लेकिन देवर का यहाँ मेरे साथ अकेले रहना मुझे कुछ गैर मुनासिब लग रहा था। लेकिन मैं अपनी सास को इनकार थोड़ी कर सकती थी। रात को जब फरमान का फ़ोन आया तो मैंने इन्हें अपनी सास की बात बता दी। तो कहने लगी, ये तो अच्छी बात है, आ जाएगा तो मुझे तुम्हारी फ़िक्र नहीं रहेगी। मैंने कहा, फरमान, लेकिन मैं कैसे उसको अंदर रख सकती हूँ, मैं अकेली रहती हूँ इस घर में। मेरी बात सुनकर वो हत्थे से उखड़ गया। कहने लगा, क्या मतलब तुम्हारा? वो मेरा भाई है, मेरा मतलब मैं तुम्हें इससे क्या ख़तरा हो सकता है? बाय द वे, जिस गज़बनाक लहजे से उसने कहा था, मैं तो आगे से कुछ बोल ही न पाई थी। शायद इसकी वजह यह थी कि मुझे अज़हर शुरू से ही नापसंद था। फरमान और हम दोनों दूर की खाला के बेटे थे। मैं इनको ज़्यादा तो नहीं जानती थी, लेकिन जब भी बरादरी में किसी की शादी हो जाती तो सभी इकट्ठे होते थे। फरमान शुरू से ही सुलझे हुए मिजाज के इंसान थे, लेकिन अज़हर इतना ही बातूनी और कुछ लोफर किस्म का था। लड़कियों से हंस हंस के बातें करना इसकी आदत थी। जो बातें मैंने इसके बारे में गांव की लड़कियों से सुन रखी थी, मैं इसे नज़र भर कर देखना भी पसंद नहीं करती थी। फिर उसके साथ एक ही घर में रहना, नौकरी लग जाने का मतलब तो यही था कि वो कई महीने तक यहाँ रहेगा। हो सकता है कि नौकरी पक्की हो जाए तो साला साल यहीं पे रहेगा, और फरमान तो 6 महीने पहले आने वाले नहीं थे। मैं तो सोच के परेशान हो गई थी। अगले रोज़ मैंने इसकी पसंद की बिरयानी बना ली, क्योंकि मेरी सास ने ख़ास ताकीद की थी कि 7 बजे मेरे घर की पहली बेल बजी। मुझे मालूम था कि अज़हर ही होगा। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने मुस्कुराता मुझे देख रहा था। बड़ी बेतकल्लुफ़ी से अपने बैग लेके अंदर दाखिल हुआ। कहने लगा, तौबा है, ये बस का सफ़र भी थका के रख दिया मेरे को। 2 दिन तो वो बस लंबी लंबी तान कर सो गया। फिर कहने लगा, मेरा कमरा कौन सा है? मैं इस फ्लैट में बस 2 ही कमरे तो थे। मैंने दूसरे कमरे की तरफ इशारा कर दिया। इस कमरे में ज़्यादा फर्नीचर नहीं था, इसमें तो ड्राइंग रूम की तौर पर ही सेट किया था। इसने एक नज़र कमरे का जायज़ा लिया। कहने लगा, मैं यहाँ नहीं रह सकता। ऐसा करो, तुम यहाँ पर सो जाया करो, मुझे तो बेड ही पर नींद आती है। यह कहकर वो बड़ी आराम से मेरे कमरे में चला गया। मैं इसे हैरत से देखती रह गई। इस वक्त मैं इससे कोई बहस करने के मूड में नहीं थी कि क्या सोचेगा कि भाभी ने आते ही बहस शुरू कर दी। वो मुझसे 2 साल ही छोटा था, लेकिन देखने में ज़ाहिर वो अपने कद काठ की वजह से मुझसे बड़ा ही लगता था। मैंने खाना गर्म कर लिया, तब तक वो नहा धोकर आ गया। बिरयानी देख के खुश हो गया था। कहने लगा, बहुत जायका है तुम्हारे हाथ में। मैं तो खैर पहली दफ़ा ही खा रहा हूँ, क्योंकि शादी के फ़ौरन बाद ही तो तुम शहर आ गई थी। ये कहने के लिए वो कहने लगा कि तुम्हारे लिए तोहफा लाया, चलो आओ तुम्हें खाता हूँ। बड़ी बेतकल्लुफ़ी से उसने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे कमरे में ले गया। मैंने गुस्से से कहा, मेरा हाथ तो छोड़ो। कहने लगा, पहले तुम्हें तोहफा तो दिखा दूँ। फिर उसने मुझे एक फैंसी सूट दिया। कहने लगा, ये तुम्हारे लिए। मैंने वो रख लिया, लेकिन जिस किस्म का वो लड़का था ना, मैंने यही सोचा था कि मुझे इससे दूर ही रहना चाहिए। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मैंने अपनी ज़िंदगी को किस अजाब में मुब्तला कर लिया है। रात को अज़हर मेरे कमरे में सो गया था। मुझे ड्राइंग रूम के सोफे पे लेटना पड़ा। मैंने सोचा तो यही था कि अगले रोज़ इसे कह दूंगी कि मुझे अपने कमरे की आदत है। अगर उसे मुश्किल है तो वो सोफे पर लॉन्च में रख कर ड्राइंग रूम को ही कमरा बना ले। ना जाने इसने कब तक रहना है। लेकिन जब सुबह मैं उठी, बाहर आई तो वो जा चुका था। दोपहर को बड़ा ही खुशी खुशी घर में दाखिल हुआ। कहने लगा, मेरी तो नौकरी पक्की हो गई है, कल से ज्वाइन कर लूँगा। ये कह के वो बड़े बेढंगे अंदाज से लॉन्च में बैठा था और सामने रखी टेबल पर उसने अपने पाँव रख दिए। कहने लगा, "उफ, थक गया हूँ, मुझे एक कप चाय बना दो।" मैं इसकी बड़ी भाभी थी, लेकिन आप जनाब का कोई भी तकल्लफ
اس نے برپا نہ کیا ہوا تھا۔ میں نے اسے چائے بنا دی اور کہا کہ مجھے اپنے کمرے کی عادت، اس لیے وہ ڈرائنگ روم کو اپنا کمرہ بنا لے، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ میری اس بات کا اس طرح کا وہ بھی جواب دے سکتا ہے۔ کہنے لگا اگر تم چاہو تو ہم ایک ہی کمرے میں ایڈجسٹ کر سکتے ہیں۔ یہ سن کر تو میرا دماغ ہی کھول گیا۔ میں نے غصے سے دیکھا تو وہ ہنسنے لگا، کہنے لگا مذاق کر رہا ہوں۔ میں تو اٹھ کر کچن میں چلے گئی تو مجھے کہنے لگا ویسے تم غصے میں بہت خوبصورت لگتی ہو۔ میں جانتی ہوں وہ اس قسم کی باتوں کا عادی تھا، چاہے سامنے والا اس کی ایسی باتوں سے زج بھی کیوں نہ ہو پا رہا ہو، وہ باز نہیں آتا تھا۔ میں رات کا کھانا بنا رہی تھی اور وہ ٹی وی لاؤنج میں بیٹھا ٹی وی دیکھ رہا تھا، لیکن جس قسم کی وہ انگلش مووی دیکھ رہا تھا نا، ساری آوازیں مجھے کچن میں اندر سنائی دے رہی تھیں۔ اس کی واہیاتی اور بیہودگی پر میرا جی چاہا کہ میں اسے کھری کھری سنا دوں، کیونکہ اسے تو تمیز ہی نہیں تھی کہ گھر میں ایک بھابھی بھی موجود ہے۔ رات کا کھانا بنا کر ہی میں اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کمرے کا حشر دیکھا تو میرا سر پیٹنے کو جی چاہا۔ پورے کمرے میں اس کے کپڑے میرے کمرے میں بکھرے پڑے تھے، کہیں تولیا اور کہیں جوتے، کہیں موزے۔ جتنی نفاست پسند میں تھی وہ اتنا ہی بے ترتیب قسم کا انسان تھا۔ میں نے اس کے سارے کپڑے اکٹھے کیا اور دونے میں ڈال دیے اور اس کا بیگ بند کر دیا اور لانچ میں رکھ دیا۔ اگلی روز اس نے کمرے میں بیڈ لا کر رکھ دیا۔ میں اظہر کے گھر آنے سے پہلے ہی کھانا بنا کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ کمرے میں دروازہ لاک کیے بیٹھی تھی کہ جب یہ کھانا کھا کر سو جائے تبھی کمرے سے باہر نکلوں گی۔ جتنا میرا اس سے کم سامنا ہو بہتر ہے، کیونکہ وہ ایک نمبر کا بدتمیز تھا۔ لیکن مجھے حیرت اس وقت ہوئی جب اس نے میرے دروازے پہ دستک دینی شروع کر دی۔ میں دروازہ کھولا تو کہنے لگا کھانا ٹیبل پہ لگا دو افشاں، کب سے بھوک لگی ہے اور تم ہو کہ تمہیں احساس ہی نہیں کہ کوئی بھوکا پیاسا باہر بیٹھا ہے۔ میں نے کہا سب کچھ تیار ہے تو پلیٹ میں ڈالو کھا لو، یہ تم خود بھی کر سکتے ہو۔ میری بات ان کو بہت نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہنے لگا کرنے کا تو میں بہت کچھ کر سکتا ہوں، لیکن یہ کہہ کے وہ پھر سے مسکرانے لگا۔ اس کی مینی خیز مسکراہٹ مجھے بہت بری لگتی تھی۔ پھر میرے تھوڑے قریب ہو کر کہنے لگا مجھے عادت نہیں ہے ان کاموں کی، اس لیے تمہیں زحمت کرنی ہوگی، لیکن یہ سارے کام تمہیں ہی کرنے پڑیں گے۔ چلو جاؤ، شاباش، جلدی سے کھانا لگاؤ، مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے۔ میں نے اسے غصے سے دیکھا اور کچن میں چلی گئی۔ کھانا گرم کیا، ٹیبل پر لگا دیا۔ میں اس کے سامنے بیٹھ کے کھانا نہیں کھانا چاہتی تھی، اس لیے اپنی پلیٹ بنائی اور اپنے کمرے میں جانے لگی تو کہنے لگی یہ کیا بات ہوئی، یہاں میرے سامنے بیٹھ کے کھانا کھاؤ، میں تمہیں کھا تھوڑی جاؤں گا، مسلمانوں مجھ پر انسانی گوشت حرام ہے۔ یہ کہہ کے وہ ہنسنے لگا، کہنے لگا بھابھی ہو تم میری، لیکن نہ مجھ سے بات کرتی ہو اور نہ کچھ کہتی ہو۔ میں تو سخت بور ہو جاتا ہوں۔ مجھے تو لگتا ہے کہ فرمان اسی وجہ سے ہی بیرونی ملک چلا گیا، کیونکہ تم اس کے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ رویہ رکھتی ہوگی، تبھی تو جان چھڑوا کر گیا تم سے۔ اس کی اس قسم کی باتوں کو سن کر تو میری برداشت ہی ختم ہوئی۔ میں نے کہا تم اپنے کام سے کام رکھو تو زیادہ بہتر ہے، تمہیں کھانا مل رہا ہے نا، بس وہ کھایا کرو، میں کہاں بیٹھتی ہوں، کیا کرتی ہوں کیا نہیں، اس سے تمہارا کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ مجھے غصے سے بولتے ہوئے دیکھ کر وہ مسکرایا، کہنے لگا یوں بات مت کیا کرو غصے میں، تم زیادہ اچھی لگنے لگتی ہو مجھے۔ ہائے کاش کہ فرمان کی جگہ میں ہوتا۔ اس کی بات سن کر مجھے آگ سے لگی تھی۔ میں نے کہا تمہیں شرم نہیں آتی اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے؟ وہ کہنے لگا کیسی شرم، جانتی ہو دیور بھابھی میں کیسی کیسے مذاق اور کیسی کیسی باتیں چلتی ہیں، لیکن تم تو شاید آدم گزار قسم کی لڑکی ہو اور میرے ساتھ زیادہ وقت گزارو تو میں اندازہ ہو زندگی کتنی حسین ہے۔ یہ کہہ کے وہ ایک کے بعد ایک روٹی کے نوالے منہ میں ڈالنے لگا۔ میں بس اسے تعصب سے ہی دیکھ سکتی تھی۔ میں نے کہا کہ فرمان سے بات کرتی ہوں، وہی تمہیں تمیز سکھائے گا کہ بھابھی سے کیسے بات کرتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ اس بات پر وہ اپنا یہ درست رویہ کر لے گا، لیکن ایسا نہ ہوا۔ اسے تو جیسے کسی بات کی کوئی پرواہ ہی نہ تھی۔ میں فون پہ فرمان کو اظہر کے بارے میں سب کچھ بتاتی تھی، وہ کس قسم کی باتیں میرے ساتھ کرتا، لیکن فرمان عجیب انسان تھا، ایسا کہ تمہیں غلط سوچتی ہو، وہ ایسا نہیں ہے۔ اسے اپنے بھائی پر نہ جانے کیوں اتنا بھروسہ تھا، وہ کوئی بات بھی اظہر کے خلاف سننے کو تیار نہیں تھا۔ خیر ایک بار میں اپنے کمرے میں سو رہی تھی، مجھے عجیب و غریب شور سا سنائی دیا اور اسی شور کی وجہ سے میری آنکھ کھلی۔ مجھے لگا جیسے میرے کمرے کی گیلری میں کوئی موجود ہو۔ میرا دل تو دھڑکنا ہی بھول گیا تھا۔ میرے کمرے کی گیلری میں اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ میں خاموشی سے بیڈ سے نیچے اتری اور دھیرے دھیرے چلتے ہوئے گیلری کی طرف آ گئی۔ میں نے ہلکا سا پردہ ہٹا کر دیکھا تو میری جان ہی نکل گئی۔ دو نوجوان ہاتھ میں پسٹل لیے گیلری میں کھڑے تھے۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میری گیلری کا دروازہ اندر سے لاک ہے یا کھلا۔ اگر وہ کمرے کے اندر آ جاتے تو
پھر اس سے آگے تو سوچنا میرے لیے سہانے روح ہی تھا۔ تیز قدموں سے چلتی ہوئی کمرے کے دروازے تک پہنچی اور اپنا کمرہ کھول کے باہر نکل گئی۔ میں بری طرح بدحواس تھی، سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کروں اور کیا نہ کروں۔ میرا کمرہ اندر سے لاک تھا، باہر سے نہیں۔ وہ لوگ تو دروازہ کھول کر باہر ہی آ سکتے تھے نا، اسی لیے میں نے دیور کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ کچھ ہی دیر بعد اس نے دروازہ کھول دیا، شاید وہ بھی گہری نیند سے جاگا تھا۔ مشکل سے آنکھ کھول کر مجھے حیرت سے دیکھنے لگا، میرے سے ایک نظر دیکھ کر مجھ سے پوچھنے لگا کیا ہوا۔ میں نے فوراً اسے پیچھے ہٹ کر اس کے کمرے میں آ گئی۔ میں نے اس کے کمرے کا دروازہ اندر سے بند کر دیا اور اوپر سے کنڈی لگا دی۔ یہ دیکھ کے بہت حیران تھا، میری یہ حالت ٹھیک نہ تھی۔ بدحواسی کی وجہ سے لفظ زبان سے نہیں نکل رہے تھے۔ میں نے بمشکل کہا میرے کمرے میں چور۔ میری بات یہی تک پہنچی تھی کہ میرے کمرے کے دروازے پہ دستک ہوئی۔ یہ سن کر تو میرے ہوشاں خطا ہو گئے تھے۔ میں اپنے کمرے کی دستک کی آواز سن کر تو اظہر بھی گھبرا گیا تھا، لیکن میری حالت تو یہ تھی کہ میرا دل دھڑکنا بند ہو جائے گا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ خوف کے مارے کیسے، لیکن میں اس کے سینے سے لگ گئی تھی اور اس کی کمر کو دونوں ہاتھوں سے جکڑ لیا۔ میں نے کہا باہر چور ہے، یہ لوگ میرے کمرے میں تھے، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ خوف کے مارے مجھے لگ رہا تھا کہ شاید ابھی کے ابھی میری جان نکل جائے گی۔ مجھے اپنی غلطی کا احساس بالکل بھی نہ تھا، شاید نہ بے حد خوف زدہ ہو چکی تھی۔ کمرے میں دروازے سے دوبارہ سے دستک ہونے لگی۔ باہر جو بھی تھا کہنے لگا دروازہ کھولو۔ میں نے اپنے دیور سے کہا دروازہ مت کھولنا، ہم دونوں کو مار ڈالیں گے، میں نے ان کے ہاتھوں میں پسٹل دیکھا ہے۔ میں تو اس کے پہلو سے لگی یوں سب کہہ رہی تھی۔ وہ مجھے کہنے لگا تم پریشان مت ہو، یہ لوگ اندر نہیں آ سکتے، دروازہ لاک ہے۔ اس نے مجھے اس سے دور کرنا چاہا، لیکن میں خوف کے مارے اس قدر ڈری سہمی تھی کہ وہ مجھے اپنے ساتھ لگائے بیڈ تک لے آیا، پھر مجھے بیڈ پہ بٹھایا، خود کو میرے برابر بیٹھ کر کہنے لگا ڈرو مت، میں ہوں نا۔ دروازے پر پھر دستک ہوئی۔ اس بار کرخت لہجے میں نوجوان نے کہا دروازہ کھولو ورنہ ہم دروازہ توڑ دیں گے۔ سن کر تو میں نے اس کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں جکڑ لیا۔ میں نے کہا کہ تم باہر مت جاؤ۔ وہ کہنے لگا یہ میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، میرا ہاتھ چھوڑ دو۔ یہ کہہ کے اس نے اپنا ہاتھ میرے ہاتھوں سے چھڑوایا۔ اس کے بعد اس نے ایک دراز سے پسٹل نکال لی۔ یہ دیکھ کر تو میرا دل سینے میں جیسے تھم سا گیا تھا۔ مجھے یہ ڈر لگنے لگا کہیں وہ آپس میں دست و گریباں نہ ہو جائیں، وہ لوگ اسے گولی نہ مار دیں۔ فوراً سے اٹھ کر اظہر کے پاس گئی، اسے کہا کہ تم کیا کر رہے ہو؟ کہنے لگا میں بزدل تھوڑی ہوں، اس کا منہ توڑ دوں گا، اچھے طریقے سے جانتا ہوں میں کیسے اس کا منہ توڑنا ہے، بس تم میرے کمرے سے باہر مت نکلا۔ میں رونے لگی، سے کہنے لگی خدا کے لیے تم کہیں مت جاؤ، یہ نہ ہو کہ وہ تمہیں گولی مار دیں۔ وہ کہنے لگا تم پریشان مت ہو، مجھے لڑنا بھی آتا ہے، اور گولی میں چلانے لگی۔ یہ کہہ کے وہ کمرے سے چلا گیا، کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ پھر مجھے باہر سے چیخو پکار کی آوازیں آنے لگی، وہ لوگ جیسے لاڑے تھے اور میرا دل اندر ہی تھا، کہیں کسی بے لگام گھوڑے کی طرح تیز بھاگ رہا تھا۔ میرے ہونٹ سفید پڑ چکے تھے، میری رنگت پھیکی پڑ چکی تھی، دونوں مٹھیاں بند کر کے بیڈ پر بیٹھی تھی، بری طرح کانپ رہی تھی کہ کہیں اگر اظہر کو کچھ ہو گیا تو وہ لوگ میرے ساتھ کیا کریں گے۔ خیر خوف کے مارے میری حالت ہی غیر ہونے لگی تھی، مجھے لگا کہ میرا دم گھٹ جائے گا۔ میں نہیں جانتی تھی کب اور کیسے، لیکن میں ہوش کی دنیا سے غافل ہو چکی تھی، شاید خوف کے مارے میں بے ہوش ہو چکی تھی۔ میری آنکھ کھلی تو چڑیوں کی چہچہانے کی آواز آ رہی تھی۔ یکدم اٹھ کر بیٹھی تو دیکھا کہ اظہر کے بستر پر لیٹی ہوئی، میرے بال بھی کھلے اور بکھرے ہوئے تھے، لیکن میں اکیلی اس کے کمرے میں تھی۔ یکدم تو مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ میں اس کے کمرے میں آئی کیسے، لیکن پھر رات کا گزرا ہوا واقعہ مجھے یاد آنے لگا، میرے ہوش اڑنے لگے تھے۔ مجھے تو یہ تک معلوم نہیں تھا کہ باہر ہوا کیا تھا۔ میں فوراً سے اس کے کمرے سے باہر آئی تو اظہر صوفے پہ بیٹھا سگریٹ پی رہا تھا، اس کے بازو میں پٹی بندھی ہوئی تھی اور سر پر بھی زخم کا نشان تھا۔ یہ دیکھ کے میں اس کے پاس آ گئی، میں نے کہا تم یہاں؟ اور وہ لوگ کہنے لگا ان کو پولیس نے پکڑ لیا، وہ لوگ پولیس کی حراست میں ہیں۔ یہ کہہ کے وہ مجھ سے نظریں چلانے لگا۔ میں نے کہا تمہارے بازو پہ کیا ہوا؟ کہنے لگا لڑائی کے دوران ان لوگوں نے مجھ پر گولی چلائی، لیکن وہ میرے بازو سے چھو کر گزر گئی، اس لیے میں ہاسپٹل سے پٹی کروا کے آیا ہوں۔ تم شاید بے ہوش تھی، اس لیے تمہیں کسی چیز کی کوئی خبر نہیں۔ اظہر کو میں جیسے سمجھتی تھی ویسا نہیں تھا، اور اب تو کافی سنجیدہ سا ہو گیا تھا، مجھ سے زیادہ بات بھی نہیں کرتا، پتہ نہیں کیوں، لیکن وہ بہت زیادہ سگریٹ پینے لگا تھا۔ میں اس کے سامنے
खाना रख देती वो किसी गहरी सोच में गुम रहता। इस बात को 1 महीना गुजर गया तो मेरी तबीयत ख़राब सी होने लगी। मुझे अज़हर डॉक्टर के पास ले गया, लेकिन मैं डॉक्टर के कमरे में अकेली ही गई थी। इसने चंद टेस्ट करवाए, इसकी रिपोर्ट भी आ गई थी, लेकिन जैसे रिपोर्ट आई उसने मेरे होश उड़ा दिए थे। वो डॉक्टर कहने लगी कि मैं अबीद से हूँ। ये सुनकर तो मैं यकदम चकरा के रह गई। इसका मतलब कि अज़हर ने सब कुछ किया है, मगर कब और कैसे मुझे बिल्कुल याद नहीं आ रहा था। मेरा ज़हन बिल्कुल खाली था। मैं सोच सोच के परेशान थी कि उसने मेरे साथ ऐसा कब किया, क्योंकि ना ही कोई नशावर कोई दवा ले रही थी और ना ही मुझे कोई ऐसी नशावर चीज़ उसने खिलाई थी। फिर मैं उम्मीद से कैसे मुझे याद आने लगा जिस दिन डाकू थे मैं बेहोश हो गई थी, और इसके बाद अज़हर का रवैया भी कुछ बदल गया था। वो खोया खोया रहने लगा, संजीदा सा हो गया था। लेकिन इस रात उसने मेरे साथ उस सोच ने मेरे साथ मेरे हवास भी उड़ा दिए थे। उसने मेरी बेहोशी का नाजायज़ फ़ायदा उठाया, वो भी ऐसे वक्त में। मैंने अपने बहते आंसू आंखों में पहुँचे और डॉक्टर के कमरे से बाहर निकला। वो सामने बैठा था, मुझे देखकर मेरे पास कहने लगा, क्या हुआ डॉक्टर, क्या कह रही है? मैंने इसे क्या जवाब देती? मैंने इसे कुछ नहीं बताया और घर जाकर इसे पूछूंगी उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। मैं इसके भाई की बीवी थी, उसे शर्म आनी चाहिए थी सब कुछ करते हुए। लेकिन घर जाकर तो मेरे होश उड़ गए। सामने ही फरमान था, मुस्कुराते कहने लगा, कैसा लगा मेरा सरप्राइज़? देखकर तो मेरा दिल दहल सा गया था, लेकिन मैंने देखा कि अज़हर भी कुछ तजब्जुब सा था। फरमान के पास चले गए। इस वक्त मैं इस कदर दिल बर्दाश्ता हो चुकी थी कि मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। मैं फरमान के साथ लग के रोने लगी। इन्हें कैसे बताऊं कि इनके भाई ने मुझे बर्बाद कर दिया। मैं तो मुश्किल वक्त में इसके पास इसलिए गई थी कि मुझे लगा कि वो मुझे पनाह देगा, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि वो मुझे बर्बाद करके रख देगा। फरमान मेरा सर सहलाने लगा, कहने लगा, क्या हुआ? अब तो मैं आ गया हूँ, तुम्हें खुश होना चाहिए, रो क्यों रही हो? थोड़ी देर में अज़हर भी फरमान के करीब आ गया, लेकिन इसके बाद जो हरकत उसने की मैं दंग सी रह गई थी। इसने मेरा बाजू पकड़ा और एक झटके से मुझे फरमान से अलग किया। ये देखकर फरमान भी हैरान रह गया। मुझे फरमान से पीछे करके कभी कहने लगा, दूर रहो इससे। अज़हर का लहजा बेहद सख्त था। फरमान के माथे पे त्योड़ी चढ़ चुकी थी। कहने लगा, ये क्या बदतमीजी है, तुम कर क्या रहे हो? इसके बाद जो इंकशाफ अज़हर ने किया, मेरे तो पैरों तले ज़मीन निकल गई। तुम अच्छी तरह से जानते हो मैं क्या कर रहा हूँ। ये मेरी बीवी है, तुम्हारी नहीं। याद है ना कि निकाह के वक़्त सेहरे में मैं बैठा हुआ था, तुम नहीं। निकाह कबूल मैंने किया था, तुमने नहीं। हाँ, ये बात अलग है कि मैंने ये सब कुछ तुम्हारे कहने पे किया था, लेकिन तुम्हें अफशा पसंद नहीं थी। तुम बिरूने मुल्क जाना चाहते थे और वहीं की एक लड़की तुम्हें पसंद आ गई थी, जिसकी खातिर पाकिस्तान छोड़कर तुम वहाँ गए थे। यही कहना था ना तुमने कि वक्ती तौर पर मैं अफशा से निकाह करूं क्योंकि तुम वापस नहीं लौटोगे, और जैसे चंद साल गुजरे तो अफशा को तलाक दे दोगे। यह ड्रामा भी ख़त्म हो जाएगा और अफशा मेरे निकाह में रहेगी। मैं चाहूँ तो बाद में अफशा से सबके सामने शादी कर लूँ। मुझे ये बताओ कि तुम वापस क्यों आए? मैं तो ये सुन के अपना गाँव ही भूल बैठी थी। ये सब मैं क्या सुन रही थी? फरमान कहने लगा कि मुझे इस लड़की ने धोखा दिया है, मैं वापस लौट आया, इसलिए तुम अफशा को तलाक दे दो। मैं इसे निकाह कर लूँगा। ये सुनकर मुझे लगा जैसे मैं कोई खिलौना हूँ। मैंने कहा कि मुझे बताए बगैर कौन से खेल खेले जा रहे हैं? अब दोनों भाइयों ने मेरे साथ एक दुनिया के सामने शादी करता है और दूसरा इसकी वालदा ने बचपन से मुझे इसके नाम के साथ बांध रखा था और फिर मुझे बिना छुए ही इंतजार का कह के दूसरे मुल्क चला जाता है। फिर दूसरा भाई मेरे साथ वक्त गुजारता है, बिना बताए मेरे साथ रिश्ता कायम करता है। मैं तो ये देख के परेशान थी, लेकिन मुझे नहीं पता था कि मेरे साथ कौन सा घिनौना खेला जा चुका है। यह बात सुनकर तो अज़हर और फरमान दोनों ही हैरान हुए। मैं फूट फूट कर रोने लगी। मैंने अपने पर्स से रिपोर्ट निकाली और दोनों के मुंह पे दे मारी। फरमान कहने लगा कि ये तुमने क्या किया है? तुम्हें शर्म नहीं आई? फरमान का लहजा बुलंद था। अज़हर कहने लगा, ये मेरी बीवी है, इसलिए मुझे अपने किए किसी भी अमल पर कोई अफसोस नहीं। यह कहकर उसने मेरा हाथ पकड़ा और घर से बाहर निकल गया। मैंने कहा, मेरा हाथ छोड़ो, मुझे तुम्हारे साथ भी नहीं रहना। तुमने धोखे से निकाह किया और फिर मेरी बेहोशी का नाजायज़ फ़ायदा उठाया। उसने मेरी कोई बात नहीं सुनी और मुझे गाँव ले आया। मेरा ख्याल भी रखने लगा। लेकिन 9 माह बाद जब मेरे घर बच्चा पैदा हुआ तो एक DNA की रिपोर्ट इसने मेरे सामने रख दी।
جس سے واضح ثابت ہوتا ہے کہ یہ بچہ اس کا نہیں تھا۔ کہنے لگا کہ جس رات وہ ڈاکو آئے تھے انہوں نے میرے بازو پہ گولی مار دی اور میرے سر پر پسٹل کا بلٹ مارا۔ میں بے ہوش ہو گیا تھا۔ میں نہیں جانتا تھا، لیکن جب مجھے ہوش آیا تو وہ دونوں گھر سے جا چکے تھے۔ جب میں کمرے میں آیا تو تمہاری حالت دیکھ کر میں سمجھ گیا تھا کہ وہ تمہارے ساتھ کچھ غلط کر گئے۔ جبکہ تمہاری رپورٹ میں نے دیکھی تو مجھے یہی ٹھیک لگا کہ میں تمہیں اپنا لوں، کیونکہ تمہارا اس میں کوئی قصور نہیں تھا۔ جو کچھ بھی ہوا تھا وہ ایک حادثہ تھا۔ پھر میں پتھرائی ہوئی آنکھوں سے کبھی اسے دیکھ رہی تھی تو کبھی اس بچے کو۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس بچے کو اپناؤں یا کسی کچرے دان میں پھینک دوں۔